بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم فرینڈس، میں ہوں محمد عبد اور آپ دیکھ رہے ہیں اسٹڈی پلانٹ یوٹیوب چینل۔ تو آج کی اس انٹرسٹنگ ویڈیو میں آپ کے لیے لے کر آیا ہوں سی ایس 609 کے اسائنمنٹ نمبر 3 کا سولوشن۔ تو جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ اسائنمنٹ نمبر 3 آ چکی ہے، تو میں اس کا سولوشن آپ کے لیے لے کر حاضر ہوں۔ تو یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ میرے پاس اسائنمنٹ پڑی ہوئی ہے، اس کا جو ڈاؤن لوڈ لنک ہوگا وہ آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا، لیکن آپ نے ویڈیو کو لاسٹ تک لازمی دیکھنا ہے تاکہ آپ کو پتہ چل جائے کہ اسائنمنٹ کو سولو کس طرح سے کرنا ہے۔ لیکن ویڈیو کو آگے بڑھانے سے پہلے آپ سے ہمیشہ کی طرح چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ اگر بھی تاکہ آپ نے میرے چینل اسٹڈی پلانٹ کو سبسکرائب نہیں کیا تو اسے یہاں پر ریڈ کلر کے بٹن پر کلک کر کے اسے سبسکرائب کریں، اور ساتھ میں گھنٹی پیار پر لازمی پریس کریں تاکہ آپ میری آنے والی ہر نیو لیٹسٹ ویڈیو کے ساتھ اپڈیٹ رہیں۔ اگر اس کے علاوہ آپ کسی اسائنمنٹ اور کوئز وغیرہ کا سولوشن چاہتے ہیں تو آپ نے نیچے مجھے کمنٹ کرنا ہے، اور ساتھ میں لاسٹ ڈیٹ لازمی سے بتانی ہے تاکہ میں آپ کو وہ سولوشن جلد سے جلد پرووائڈ کر سکوں۔ تو چلیے اپنی ویڈیو کی طرف بڑھتے ہیں۔ تو یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میرے پاس سولوشن موجود ہے۔ تو پرابلم اسٹیٹمنٹ میں آپ کے خاص ہے رائٹ اے پروگرام وچ ریڈ ٹو فزیکل ایڈریس بلاک فرام ڈسک یوزنگ بایوس ڈسک فنکشن، ٹھیک ہے؟ آپ نے ایک فنکشن لکھنا تھا جس میں آپ ڈسک ڈسک کو یوز کرتے ہو، بایوس ڈسک فنکشن آپ نے ایک لکھنا تھا، ٹھیک ہے؟ تو یہ فنکشن لکھا ہوا ہے، تو اس میں آپ کو اگر پرابلم آتی ہے یا آپ کو لگتا ہے کہ اس میں کوئی غلط ہے یا کس جہاں پر مسٹیک ہے کسی چیز کی، تو آپ نے مجھے کمنٹ کر کے لازمی سے بتا دینا ہے تاکہ وہ میں دوسرے لوگوں کو بھی بتا سکوں اور وہ بھی اپنی اسائنمنٹ کو صحیح طریقے سے سولو کر سکے۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آتی ہے تو اسے لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں تاکہ وہ بھی اس سے فائدہ اٹھا سکیں۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔